الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم حضور بندہ نواز لجپال ضیاء چشت رحمت برکات و نور عالیہ کا حکم ہے کہ تو نے اپنی گفتگو میں سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجنے کے حوالے سے پیر بھائیوں کی خدمت میں گزارش کرنی ہے کہ ہر لحظہ ہر لمحہ ہر گھڑی پیر بھائی کوشش کرے کہ وہ گنبد خضرا کے بقیع کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ بھیجتے رہے. حضرات سرکار درود و سلام وہ بابرکت عمل ہے اور وہ خوبصورت ادا ہے جو سنت خدا ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ اور اس کے سارے فرشتے ہر لحظہ ہر لمحہ ہر گھڑی مصطفیٰ کریم کی ذات پر درود بھیجتے رہتے ہیں. اے ایمان والو, تم بھی حضور کی ذات پر درود و سلام کثرت سے پیش کیا کرو. سرور دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا جو حضور ضیاء چشت نے فرمایا کہ اس حدیث کو بالخصوص بیان کرنا ہے. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی